سکتا. بلوچستان میں میں یہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں, میں آپ کو یاد کرانا چاہتا ہوں کہ بلوچستان میں خوش سالی تھی, وہاں لوگوں کے جانور مرنے شروع ہو گئے, وہ بچارے وہاں سے لوگ شہروں کی طرف آئے, کیمپوں میں ٹھہرے. تو میں ایک کیمپ میں گیا, میرے پاکستانیوں, میرے ذہن میں مجھے اس کی رات کو گھرانے خواب آتے تھے سوچ کے کہ جو میں نے ایک عورت کو دیکھا وہاں, بال بکھرے ہوئے, پاگل بھری ہوئی, رو رہی. اس کے خامد سے میں نے پوچھا اس کو کیا ہوا, کہتا جب خوش سالی شروع ہوئی, ہمارے جانور بننے شروع ہوئے, تو ہم نے فیصلہ کیا کہ شہر کی طرف جائیں, جو بھی بچ گیا ہے اس کو لے کے جائیں. تو کہتا لیکن ہمارے پاس ہماری ایک معذور بیٹی تھی, اور ہمیں ہمارے پاس اس کو لے جانے کے باقی بھی بچے تھے, تو ہمیں اس معذور بیٹی کو چھوڑ کے جانا پڑا. اور یہ ماں ابھی بھی اس کو اس بیٹی کی چیخیں یاد آ رہی ہیں, جب یہ جا رہے تھے وہ چیخیں مار رہی تھی بیٹی. کون سا معاشرہ اجازت دیتا ہے اپنے انسانوں کو اس طرح رکھنے کا؟ اور میں دیکھتا تھا یہاں اوپر ایوانوں کے اندر یہ شریف خاندان اور وہ زرداری خاندان, اربوں اربوں روپے ان کے باہر ہیں, پیٹ ان کا بھرتا نہیں ہے. ایک گھر نہیں تو دوسرا گھر پیرس میں, لندن میں. اس کا بیٹا نواز شریف کا 800 کروڑ روپے کے فلیٹ میں, ون ہائٹ پارک کارن میں لندن میں رہتا ہے. کدھر سے آیا پیسہ؟ کیوں قوم چپ کر کے تسلیم کرتی تھی؟ تو پاکستانیوں, مجھے آج خوشی یہ ہے کہ مجھے نظر آ رہی ہے, اور میں اس لیے اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوں کہ اللہ